डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज जो हम CSS इस्लामियत का एक टॉपिक डिस्कस करेंगे, उसका नाम है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफारत कारी के लिए नमूना। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन को जानेंगे। इंट्रोडक्शन के अंदर आप लिखेंगे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो सारी इंसानियत के लिए एक मुकम्मल और कामल नमूना है। सारी इंसानियत के लिए नमूना है। और उनके इखलाक यानी इखलाकी ज़िंदगी, माशरती ज़िंदगी और सियासी ज़िंदगी, और इसके अलावा इक्तसादी ज़िंदगी, और जो इनके साथ साथ इखलाकी, माशरती, सियासी, इक्तसादी और रूहानी, इन तमाम मामलात के अंदर एक इंसान की रहनुमाई करती है। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हर एक इंसान के इखलाकी, माशरती, सियासी, इक्तसादी, रूहानी मामलात में रहनुमाई करती है। तो इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो सिपा सलारों के लिए भी कभी नमूना, कभी मुअल्लिमों के लिए नमूना, और कभी इनफरादी ज़िंदगी के लिए नमूना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के अंदर सफारतकारी का एक बेहतरीन नमूना दिया। सफारतकारी का एक बेहतरीन नमूना दिया। आपकी सफारतकारी जो मुसलमानों के साथ भी थी, कुफार के साथ भी आपने सफारतकारी की, और यहूदियों के साथ भी आपने सफारतकारी की। आप ही की हिकमत अमलियों की वजह से जो आपने ताइफ का सफ़र किया, मायदा हल्फुल फजूल किया, यानी इसके अंदर किसी पर जुल्म होगा तो सारे मिलकर उसके खिलाफ लड़ेंगे। बैत उकबा उला और बैत उकबा सानिया, बैत उकबा सानिया, इसके अलावा सुलह हुदैबिया और मेसाके मदीना, मेसाके मदीना और हिजरत मदीना, हिजरत मदीना, और मुख्तलिफ मुख्तलिफ कबाइलों के सरदारों, मुख्तलिफ कबाइलों के सरदारों, और मुख्तलिफ जो गैर मुल्की थे सरबराहों को आपने सफारतकारी के जरिए इस्लाम की दावत दी, इस्लाम की दावत दी। यानी आपकी सफारतकारी का एक ही मकसद था, एक ही ऑब्जेक्टिव था, वो ये कि इस्लाम की इशाअत कर सकें, इस्लाम की इशाअत कर सके, और मदीना मुनव्वरा को इस्लाम का किला बना सकें, इस्लाम का किला बना सके, और इसकी प्रोटेक्शन कर सके। आपकी सफारतकारी का यही बुनियादी मकसद था। आप इंट्रोडक्शन के अंदर ये सब डिस्कस करेंगे। अब हम डिस्कस करेंगे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के अंदर इस्लाम की इशाअत के लिए जो सफारतकारियाँ की, हम उन्हें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। यहाँ मैं उनके नाम और यहाँ रेफरेंसेस कोट करता जाऊँगा। आपने एक एक करके इन्हें साथ याद करते जाना है। सबसे पहले जो मुआहिदा था हल्फुल फजूल। हल्फुल फजूल एक फजूल नामी शख्स था जिसके घर पर यह मुआहिदा हुआ। इस मुआहिदे के रूह किसके साथ, अगर मक्का के अंदर किसी के साथ कोई ज्यादती होगी, मक्का के अंदर ज्यादती होगी, तो कबाइलों के लोग उसके साथ खड़े होंगे और उसे उसका हक दिलवाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मुआहिदा अपनी नबूवत के ऐलान से पहले किया, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि इस मुआहदे से मुझे इतनी खुशी हुई कि अगर कोई मुझे सुर्ख ऊँट भी देता तो मुझे इतनी खुशी नहीं होती। इसके बाद जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो कुरैश मक्का ने जो मदीना है उनके यहूदियों से सफारतकारी की। उन्होंने जो मदीना के यहूदी थे उन तक ये पैगाम भेजा कि यहाँ मोहम्मद नामी जो शख्स है उसने नबूवत का ऐलान किया है, लिहाजा आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि ये जो बता रहा है क्या इस्लामी तालीमात के मुताबिक है या नहीं। इसके बाद नंबर 3 जो हम डिस्कस करेंगे वो है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत हबशा पर सफारतकारी की, क्योंकि
جو مکہ کے اندر مسلمانوں پر ظلم و ستم شروع ہو گئے، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ سے چند مسلمانوں نے اسلام قبول کیا، تو لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ وہاں کے بڑوں میں سے تھے، تو لہٰذا آپ کے جو چچا تھے ابو طالب، وہ آپ کی تو پروٹیکشن کرتے جاتے، لیکن جو کمزور صحابہ تھے، مالی طور پر کمزور تھے یا خاندانی طور پر کمزور تھے، ان پر ظلم بڑھتے گئے، تو آپ نے انہیں حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کا کہا اور نجاشی کو 2 خطوط لکھے کہ وہ مسلمانوں کی حفاظت کرے اور انہیں مکہ والوں کے پاس نہ بھیجے۔ جب قریش مکہ نے عمرو بن عاص کو بھیجا کہ نجاشی کو کہا کہ مسلمانوں کو ہمارے حوالے کر دیں، تو نجاشی نے انکار کر دیا اور یہ کہا کہ یہ اخلاقی اور سفارتی اصولوں کے خلاف ہے۔ اس کے بعد ہم جو ڈسکس کریں گے وہ ہے سفر طائف۔ سفر طائف، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زید بن حارث کو لیا، زید بن حارثہ کو لیا اور طائف کی طرف روانہ ہوئے۔ وہاں کے قبائلوں کے سرداروں کو اسلام کی دعوت دی، انہوں نے اوباش لڑکوں کو آپ کے پیچھے لگا دیا، انہوں نے پتھر مارے، وہاں کے کچھ لوگوں نے بچایا، آپ کو باغ میں لے گئے۔ جبرائیل علیہ السلام آئے، جبرائیل نے کہا کہ آپ کہیں تو میں یہ بستی ہی الٹا دوں۔ آپ نے منع فرمایا کہ اگر یہ نہیں تو ان کی نسلیں اسلام کل قبول کریں گی۔ اس کے بعد جب ظلم و ستم بڑھنے لگے تو سب کو آپ نے مدینہ کی طرف بھیج دیا اور آپ نے خود بھی مدینہ کی طرف ہجرت کرنا شروع کر دی۔ جب حضرت علی اور آپ اور حضرت ابو بکر بچ گئے، حضرت علی کو آپ نے اپنے بستر پر لٹا دیا۔ جب مکہ والوں نے آپ کے قتل کا منصوبہ بنایا تو آپ، حضرت ابو بکر اور خود جو آپ ہجرت کر گئے اور ایک غار کے اندر پناہ لے لی اور پھر وہاں سے قبا اور وہاں سے مدینہ کی طرف ہجرت کیا۔ مدینہ والوں نے آپ کا مختلف قسم کے اشعار کے ذریعے استقبال بھی کیا۔ اس طرح آپ نے اسلام کی تبلیغ کے لیے ہجرت کی، لیکن آپ اس سے خوش نہیں تھے، لیکن اس کا جو اسلام کو بہت فائدہ ہوا، کیونکہ اسلام کی تبلیغ کے لیے آپ کو ایک سیکیور علاقہ مل گیا اور وہاں سے آپ نے اسلام کی اشاعت کی اور بعد میں مکہ ہی کو فتح بھی کر ڈالا۔ اس کے بعد آپ کی جو سفارت کاری ہے ان میں بیعت عقبہ اولیٰ بھی شامل ہے۔ آپ نے حج سے آنے والے 7 افراد کو ایک پہاڑی جس کا نام عقبہ تھا اس پر بیعت لی کہ اللہ کے سوا کسی کو شریک نہیں بنائیں گے اور محمد کی پیروی کریں گے اور زنا نہیں کریں گے اور ناحق قتل نہیں کریں گے۔ اس طرح کی باتوں سے آپ نے ان کے ساتھ بیعت لی۔ اس کے بعد آتا ہے بیعت عقبہ دوم، بیعت عقبہ ثانیہ، بیعت عقبہ ثانیہ۔ بیعت عقبہ ثانیہ کے اندر آپ نے 73 جو مسلمان تھے، 73 جو لوگ تھے، 73 لوگ تھے وہ مسلمان ہوئے، کیونکہ وہ حج سے آ رہے تھے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے اسے بیعت عقبہ ثانیہ کہا جاتا ہے۔ اب ہم نیکسٹ جو ڈسکس کریں گے وہ یہ ہے کہ میثاق مدینہ۔ میثاق مدینہ میں آپ نے کیسے مسلمانوں کو ہی پروٹیکشن کی۔ مدینہ کے اندر جو مین قبائل تھے ان میں مسلمانوں کے جو تھے وہ اوس اور خزرج، جنہیں آپ نے ملا کر بھائی بھائی بنا دیا، انصار بنا دیا، اور وہاں سے جو مدینہ سے مکہ سے ہجرت کر کے آئے تھے جو کہ مہاجرین تھے، انہیں جو انصار کے ساتھ بھائی بھائی بنا دیا۔ اس کے علاوہ جو یہودیوں کے قبائل تھے ان میں قینقاع اور قریظہ اور بنو نذیر شامل تھے۔ 3 یہودیوں کے مین بڑے قبائل تھے اور 2 دوسرے تھے۔ آپ نے ان سب کے ساتھ مل کر ایک معاہدہ کیا اور معاہدے کا نام میثاق مدینہ رکھا۔ میثاق مدینہ کے اندر یہ امن و سلامتی کا معاہدہ تھا، یعنی جو ایک دوسرے پر حملہ کرے گا تو سارے مل کر اس کے خلاف لڑیں گے اور یہاں پر عدل و انصاف ہوگا، عدل و انصاف ہوگا، اور جو اگر کسی بات پر جھگڑا ہوگا تو اللہ اور اس کا رسول ہی آخری فیصلہ کرے گا۔ اس طرح یہ میثاق مدینہ کہلاتا ہے۔ اسی کے بعد جب غزوہ بدر میں بنو قینقاع نے
गद्दारी की तो इन्हें बाहर निकाल दिया। और जब गजवा उहद में बनु नज़ीर ने गद्दारी की तो उसे भी मदीना से बाहर निकाल दिया। और जब गजवा अहज़ाब में बनु कुरैज़ा ने गद्दारी की तो इन्हें भी मदीना से बाहर निकाल दिया। ये सारे चले गए जो खैबर है वहाँ, और फिर आपने वह खैबर में जाकर लड़कर 7 हिजरी को खैबर भी फतह किया, यहूदियों का सबसे बड़ा किला। तो उसके बाद आपको बहुत सारी इमदाद, बहुत सारी माल गनीमत भी मिली। इसके बाद जो है सुलह हुदैबिया जो कि 6 हिजरी को होती है। अगर आप इसकी मुकम्मल डिटेल देखना चाहते हैं तो मेरा जो एक लेक्चर है सुलह हुदैबिया का वो भी देख सकते हैं CSS के अंदर, क्योंकि ये भी एक बार अलग से टॉपिक आ गया है। इसके अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने 3 सफ़ीरों के ज़रिए से सफारतकारी की और मक्का के साथ एक मुआहिदा किया, जिसके अंदर उस मुआहिदे के अंदर मेन ये पॉइंट थे कि इस मुसलमान इस बार हज किए बगैर वापस रवाना हो जाएंगे और अगली बार हज करने आएंगे तो लेकिन जो जंगी हथियार नहीं लाएंगे, एक तलवार होगी वो भी नियाम में होगी। अगर मक्का से कोई मदीना की तरफ जाएगा तो वो वापस किया जाएगा, मदीना से मक्का की तरफ आएगा तो वापस नहीं किया जाएगा। मुसलमान इससे नाराज थे, लेकिन अभी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि आपने इसे, और अल्लाह ताला ने इसे फ़तह मुबीन कहा। फ़तह मुबीन कैसे कि जब आप सुलह हुदैबिया के वक्त गए तो 1400 मुसलमान थे जो हज के लिए गए थे, लेकिन आपने जब खैबर को फ़तह किया तो आप 1600 थे। लेकिन जब आप 8 हिजरी को मक्का फ़तह करने गए तो आपकी तादाद 10,000 हो गई थी, 10,000 हो गई थी। सुलह हुदैबिया का एक मकसद मुसलमानों की अलग रियासत तस्लीम करना भी था, और इसके साथ ही अगले ही साल जो खैबर को फतह करना और बहुत सा माल गनीमत और अपनी स्ट्रॉन्ग पावर होना भी था। इस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुख्तलिफ किस्म की सफारतकारियाँ की। इसके साथ कुछ इंटरनेशनल जो गवर्नर थे या सरबराह थे उन्हें भी कुछ खतूत लिखे, हम उन्हें भी वन बाय वन डिस्कस करते हैं। आपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हिजरत से पहले और हिजरत के बाद सारे इसी तरतीब से लिखने हैं और रेफरेंसेस भी कोट करने हैं, ताकि आप 20 में से 17-18 मार्क्स इजीली अचीव कर सकें। अब हम डिस्कस करेंगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इंटरनेशनल या गैर मुल्की सरबराह थे उन्हें खतूत लिखे, उनमें कौन कौन से थे। सबसे पहले तो आप इनमें से चंद एक डिस्कस कर दीजिएगा। आपने शहनशाह हरकुल के पास अपना पैगाम भेजा, शहनशाह हरकुल के पास अपना पैगाम भेजा। आपने हजरत दहिया कल्बी को भेजा और ये साथ पैगाम भेजा कि अल्लाह के बंदे और रसूल की तरफ से इस्लाम कबूल करो, अल्लाह के बंदे और रसूल की तरफ से इस्लाम कबूल करो, और अगर ना करोगे तो तुम्हारा और राया का गुनाह तुम पर होगा, अगर ना करोगे तो तुम्हारा और राया का गुनाह तुम पर होगा। इसी के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह ईरान के पास भी अपना पैगाम भेजा, सफारतकारी की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला को भेजा। उन्होंने पैगाम दिया कि मोहम्मद की तरफ से फारस के नाम सलाम उस पर जो सीधी राह पर चलता है, और खुदा की और मैं तुम्हें खुदा की दावत देता हूँ। इसी के साथ साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजाशी जो था शाह हबशा का, उसकी तरफ भी इस्लाम की दावत दी तो उसने इस्लाम को कबूल कर लिया। आप मुख्तलिफ किस्म के जो है मुआहिदा है उनमें से सिर्फ ये 3 ही डिस्कस कर दें तो काफ़ी होगा, क्योंकि हमने पीछे भी 8 के करीब पॉइंट डिस्कस कर दिए हैं। इसके बाद 9 हिजरी को उसे तो आमुल वफूद कहा जाता है कि उस साल 90 के करीब वफूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, जिन्होंने इस्लाम की दावत के लिए या आपसे निगोशिएशन की और आपसे मुनाजरे तक भी किए। अब हम डिस्कस करेंगे कि सफारतकारी के क्या क्या फ़वाइद हैं या क्या क्या अहमियत है इस्लाम में, और पहले अब हम डिस्कस करेंगे कि सफारतकारी की वजह से क्या क्या मकासद होते हैं या उनकी क्या क्या अहमियत होती है।
سب سے پہلے تو آپ ایک پوائنٹ سمجھے کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا تو وہ اکیلا شخص تھا، تو اس نے اپنی سفارت کاری کی وجہ سے، اپنی حکمت عملی کی وجہ سے آج 57 اسلامی ممالک اس دنیا میں ہے، 57 اسلامی ممالک، اور ان کی آبادی جو ہے وہ دنیا کی آبادی کا تقریباً 21% ہے، اور ان کی جو آرگنائزیشن ہے اسلامی ممالک کی، وہ دنیا کی دوسری بڑی آرگنائزیشن ہے، دوسری بڑی آرگنائزیشن ہے، اور انہوں نے جو علاقہ گھیرا ہوا ہے پوری دنیا کا، وہ 3% علاقے پر وہ اب قابض ہے، یعنی ایک اکیلے شخص سے اتنا بڑا علاقے تک رسائی ہونا، یہ سفارت کاری ہی کا ہی نمونہ تھا۔ اس کے بعد سفارت کاری کے اور بھی بہت سے مقاصد ہیں، جیسے کہ سفارت کاری کی وجہ سے کسی معاشرے کے اندر اندرونی استحکام آ جاتا ہے، جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مساق مدینہ کر کے یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان اندرونی طور پہ استحکام پیدا کیا، اور امن و سکون آ جاتا ہے، تاکہ لڑائی جنگ فسادات مختلف قبائل کے اندر نہ ہو، اور دفاع کرنا آسان ہو جاتا ہے، دفاع کرنا آسان ہو جاتا ہے، اور تنازعات سے بچا جا سکتا ہے، تنازعات سے بچا جا سکتا ہے، اور ظلم سے نجات مل جاتی ہے، ظلم سے نجات بھی مل جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو امن و عالم آتا ہے، یعنی عالم کے اندر امن و سکون آتا ہے، اور لوگ معاہدے جو انہوں نے آپس میں کیے ہوتے ہیں ان کا احترام کرنا شروع کر دیتے ہیں، جنگ میں یا تو صلح ہو جاتی ہے یا جنگ التوا بھی ہو جاتی ہے مختلف قسم کے معاہدات کی وجہ سے، اور جو غیر مسلم یا اقلیت ہو انہیں بھی حقوق کس کی وجہ سے ملتے ہیں، صرف معاہدوں کی وجہ سے، اور معاہدوں کی وجہ سے حق کی معاونت ہوتی ہے، اور ظلم سے پرہیز ہوتا ہے، اور ظلم سے پرہیز ہوتا ہے۔ آپ ان تمام پوائنٹس کی اگر دو لائن میں بھی تشریح کرتے جائیں تو آپ کا یہ کویسچن انتہائی اتھینٹک ہو جائے گا، اور ایگزامینر یہ سمجھے گا کہ آپ کے پاس ورائٹی آف مٹیریل موجود ہے، ورائٹی آف مٹیریل موجود ہے، اور آپ اس کے اندر جب مختلف قسم کے ریفرنسز کوٹ کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ 20 میں سے 17 یا 18 نمبر آسانی کے ساتھ مل جائیں گے۔ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے متعلق کوئی بھی کویسچن آئے، انفرادی زندگی کے لیے نمونہ یا تحمل و برداشت، سفارتکاری، معلم انسانیت، سپہ سالار، یا غزوہ خیبر، صلح حدیبیہ، یا پیغمبر امن، اس کے اندر آپ یہ مختلف جو نون مسلمز ہیں ان کی کوٹیشنز کو کوٹ کریں گے۔ آپ ساری کوٹیشن نہ بھی لکھیں تو اس کے کچھ پارٹس لکھ سکتے ہیں، جو اس میں سے آپ پک اینڈ چوز خود ہی کر لیں گے۔ میں آپ کو تمام کوٹیشنز کو آہستہ آہستہ یہ دکھا دیتا ہوں سکرول کر کے، آپ ان میں سے دیکھ لیجئے گا جو آپ کو زیادہ سوٹیبل لگے، جو لائن جو رائٹ کرنے والی ہو آپ اس کا نام یاد کیجئے گا، اور اس لائن کے مخصوص پارٹس کو لے کر آپ ان کویسچنز کے اندر لازمی کوٹ کیجئے گا، تبھی آپ کے مارکس 15 سے ابو آ سکتے ہیں، ورنہ آپ کے مارکس 15 سے بلو آئیں گے، 10 اور 12 کے قریب آئیں گے۔ ساری کوٹیشن لکھنا چاہیں تو ساری لکھ سکتے ہیں، یا ان میں سے کچھ لائن کا جو آپ کے ٹاپک کے ریلیونٹ ہے وہ پارٹس بھی آپ اس کے اندر کوٹ کر سکتے ہیں۔ یہ تمام غیر مسلمز ہیں جن کی جو کوٹیشن انتہائی اہمیت کی حامل ہے، جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے متعلق لکھی گئی ہیں۔ اب جو ہم شیڈ ڈسکس کریں گے، آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے متعلق کوئی بھی کویسچن آئے ان میں سے کسی کے اندر بھی کوئی بھی شیڈ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ نمبر 1 ہے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بھر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی کایا، ان کی سیرت سے وابستہ نجات عالم، ان کی سیرت سے وابستہ نجات عالم، اصل دنیا کے مصائب کا مداوا وہ ہیں، سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، ازل اس کے پیچھے ابد سامنے، نہ حد اس کے پیچھے نہ حد سامنے، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے متعلق کوئی بھی کویسچن آئے، آپ ان کے اندر یہ جو 7-8 شعر ہیں یہ کوٹ کر سکتے ہیں۔
اگر آپ کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان CSS PMS PPSC کے لیے پریشان ہیں تو پریشانی چھوڑ گئے اور اسکالر اکیڈمی کو سبسکرائب کیجیے اور مستقبل کو بہتر بنائیے۔